अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टाइम। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सदर आरिफ अलवी को मुतनब्बे करते हुए कहा है कि आपके पास आखिरी चांस है, अगर आर्मी चीफ की तैनाती पर कोई गड़बड़ की तो नतीजा भुगतना पड़ेगा। पीटीआई ने बिलावल के इस बयान पर रद्दअमल देते हुए कहा है कि बिलावल सदर को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हैरानी की बात यह है कि इससे पहले सदर आरिफ अलवी इसहाक डार से होने वाली मुलाकात में ये वाजे कर चुके हैं कि एडवाइस रोकने का इख्तियार नहीं, आर्मी चीफ की तैनाती पर वज़ीर आज़म की एडवाइस आई तो उस पर अमल करेंगे। और फवाद चौधरी भी ये कह चुके हैं कि आर्मी चीफ तकर्री पर आरिफ अलवी के इक़दामात को इमरान खान की हिमायत हासिल होगी। अया सब फिर वज़ीर ख़ारजा के इस बयान की वजह क्या समझ आती है? ये कैसी गुफ्तगू हो रही है और हम पूरी कौम किस गुफ्तगू में मुब्तला हैं। इस सारे अमल में सदर अलवी का काम एक पोस्ट ऑफिस से ज़्यादा नहीं है। अच्छा, यहाँ से आया वो ने करना है और आगे कर दिया। मतलब यहाँ डिफेंस मिनिस्ट्री से समरी आए, वज़ीर आज़म एक नाम चुने और वो वहाँ पे रोक, मतलब कैसी कैसी ये बातें कर रहे हैं। तो थोड़ा अब हमारे जो बरखुरदार हैं वज़ीर ख़ारजा जो बन गए हैं, जहाँ पे किस्मत का वो होता है, जैसे शहबाज शरीफ बन गए हैं, अगर वो बन सकते हैं तो ये क्यों नहीं वज़ीर। और इनको बात करनी चाहिए तो करनी चाहिए, कुछ बात करें इदारे की। इतना लंबा आपने किया क्यों है? पहले आप ये कर देते। हैजानी वो कैफियत आपने डाल दी है। जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो बिलावल भुट्टो की, कि ये जी इमरान खान ये है, इसको रहने दें, अपना वो जो है, मतलब लॉन्ग मार्च का ये मतलब है कि कल भी कहा था कि कचहरी चौक रावलपिंडी, वहाँ पे जो वो कोई आके कुछ लोग इकट्ठे होंगे तो अपनी वो जो है वहाँ से चिट्ठी अरसाल करेंगे कि इसको आप आर्मी चीफ बनाए और उसको ना बनाए। और ये तो हम देहाती जो हैं वो हम आप करते हैं गांव में, यार पटवारी ये लग जाए तो अच्छा होगा, वो फ़र्द बन जाएंगे, वो जमाबंदी थोड़ी जल्दी हो जाएगी, वहाँ पे किसी को कुछ माल पानी नहीं देना पड़ेगा, रोज़मर्रा के काम में ये तो हम पटवारी अपॉइंट करवाते हैं। इन्होंने ये आर्मी चीफ का ये तमाशा बना दिया इन सारों ने, बशमूल कायदे इनकलाब जो लंदन हाल मुकीम लंदन है, और ये जो शहबाज शरीफ है। और शहबाज शरीफ से कोई फैसला नहीं होता इनकी। देखिए, मैं कोई वैसे कोई फप्ती नहीं कस रहा, इनकी हैसियत नहीं है कि अपनी चॉइस देकर कहें आर्मी चीफ को कि ये है। ये उनके बनाए हुए हैं, उनको पकड़ के, जैसे वो यहां से नहीं पकड़ते, पकड़ के वजीर आजम बनाया हुआ। ठीक है। और उनकी नहीं ठीक है नहीं ना, वो जब ये बात करें तो आपकी पहले ठीक है जो है वो आप कह देती हैं, बात पूरी आप सुन लें। जैसे हमने तो सबक इनसे सीखा, जी जी, बात सीख गए आप। बात इनकी क्या हैसियत है। पर अगर बिलावल भुट्टो को किसी को मुतनब्बे करना चाहिए था, वो तो इदारे को करना चाहिए था। भाई टर्म खत्म हो रही है, कम से कम हमने नहीं कहा, खुद वो कह रहे हैं नहीं है नहीं है, जा रहे हैं। भाई जा रहे हैं तो कर दो। ये हैजानी कैफियत यहाँ पे जो है ये आपने क्यों पैदा की? वो डाखाना है सदर अलवी, इमरान खान इसमें कुछ नहीं कर सकते। ठीक है। दिस इज बिटवीन GHQ विच मीन्स रावलपिंडी, और जो वहाँ पे वो जो वजीर आजम है उन्होंने भी एक बात इत्तफाक की करनी है कि ये हो, उन्होंने दस्तखत करने हैं। वो जो साहिब सियासत जो हैं, जो वहाँ जिनसे राय पूछने गए थे वहाँ लंदन में, सबसे ज्यादा तारीख पाकिस्तान की तारीख में आर्मी चीफ जो बनाए हैं वो नवाज शरीफ ने बनाए हैं। और आप इतने माहिर हैं, आपका किसी एक भी आपने कोई ठीक फैसला किया या एक भी ऐसा है जिससे आपकी अनबन नहीं होगी? खुद बना के और अनबन भी खुद शुरू कर देते थे। मतलब इनकी ये तो कोई एग्जामिनेशन होनी चाहिए, रिसर्च होनी चाहिए कि यहाँ प्रॉब्लम क्या है। ठीक, मतलब कोई हमें समझाए तो सही। आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट इतना अहम वो जो है। अच्छा, कल हम समझते थे डॉन अखबार वो समझदार है, कल इमरान खान ने स्ट्रेटेजाइज किया होगा, ये स्ट्रेटेजिक प्लानिंग की होगी कि उन्हीं दिनों में वहां पे वो पहुंचेंगे। वो अकल सारों की मर गई। क्या आप कर रहे हैं? कैसी बातें यहाँ पे कर रहे हैं?
ٹھیک ہے، تو پرابلم ہے کیا؟ کیوں متنازع بنانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ سلمان صاحب ایک دن پہلے تو اسحاق ڈار صاحب بات چیت کر کے آئے صدر صاحب سے، اگلے دن بلاول نے یہ بیان داغ دیا ہے، کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں، اسحاق ڈار کی ملاقات کے بعد ہی پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ جی مجھے ایڈوائز آئے گی تو میں روک نہیں سکتا انی طور پہ، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ استحقاق پرائم منسٹر کا ہے اور پرائم منسٹر مشاورت کے بھی پابند نہیں ہے، البتہ مشاورت ہو جائے تو اچھا ہے۔ اب بلاول صاحب نے دیکھیں، پیپلز پارٹی کی اگر آپ سیاسی تاریخ دیکھیں نا تو وہ سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کرتے تو نظر آتے ہیں، لیکن وہ جو آئینی اداروں کے سربراہان ہیں انہیں نہیں وہ ٹارگٹ کرتے۔ اور میں آج خود بھی اس حوالے سے خاصا کنفیوز رہا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جس طرح صدر کے منصب کو اور صدر کو رگیدا ہے، اس سے پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا۔ پہلے تو ایک بات ابھی جو یہاں کہی گئی ہے کہ زرداری صاحب بلاول صاحب ادارے کو کرتے، میرا نہیں خیال ادارے کو بھی کرنا چاہیے، وہ پرائم منسٹر کو کہتے۔ دیکھیں، جب اتحادی گورنمنٹ ہے، اتحادی حکومت کا کپتان تو شہباز شریف صاحب ہیں، اور اس سارے عمل پہ مشاورت کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ میں آپ کو کافی دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اور یہ آپ دیکھیں گے کہ اگلے 72 گھنٹے کے اندر آرمی چیف کا اعلان ہو جائے گا۔ اب تو وہ بھی کہہ رہے ہیں، وہ جنہوں نے پاکستان کے اندر ایشو بنایا ہے کہ ہمارا نہیں، اور ان کی پارٹی کا موقف بھی آ گیا ہے کہ جی آئینی طریقہ کار کے مطابق جو بھی ہوگا ہمیں قبول ہوگا۔ تو بات یہ ہے کہ میرا نہیں خیال کہ یہ ایک بے وقت کی راگنی ہے، اس کے مقاصد کیا ہیں یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب درست ہیں، لیکن بات یہ کہ معافی چاہتا ہوں، یہ آپ کا 14واں 72 گھنٹے ہے کہ اگلے 72 گھنٹے ہیں؟ سر اس لیے میں نے کہہ دی گستاخی کی ہے کہ ہم جب اگلے ہفتے یہاں پر بیٹھے ہوں گے تو ہو چکا ہوگا، اور پھر آپ کی لائن مختلف ہوگی۔ بات یہ کہ یہ کبھی ایشو نہیں بنا پاکستان کے اندر، آخر کسی نے ایشو بنایا ہے، اور ایشو جس مقاصد کے لیے، میں اب بھی کہتا ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یہ اعزاز تو پاکستان کے اندر آپ عمران خان کو ضرور دیں کہ سیاسی مخالفین ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرتے تھے، اور اس شخص نے پاکستان کے ریاستی اداروں کو اور خاص طور پہ فوج کو ٹارگٹ کیا ہے۔ اچھا، آپ کہہ رہے ہیں ایشو خان صاحب نے بنایا، لیکن یہ ہجان کس نے پیدا کیا؟ حکومت؟ یہ ہجان بھی انہوں نے، جو ایشو بناتا ہے وہ ہجان بھی وہی پیدا کرتا ہے، البتہ اس پہ اس طرح کے بیانات نہیں دینے چاہیے تھے۔ دیکھیں، آرمی چیف کی جس دن نامزدگی ہو گئی، اب بات یہ کہ پاکستان ناپاکستانی قوم اس بات کی متمل ہی نہیں ہو سکتی کہ اپنے ادارے کے حوالے سے اس طرح کی ریزرویشن کا اظہار کرنے کی کسی کو اجازت ہے۔ تو اب اسی لیے کہ بات یہ کہ آپ تو سب کچھ کر چکے ہیں اپنی سیاسی مقبولیت کی بحالی کے لیے، اپنے سیاسی مقاصد کی تکمیل کے لیے، اب وہ کہتے ہیں جی کہ میں 26 تاریخ کو کوئی بڑا اعلان کروں گا۔ وہ ضرور کریں، دیکھیں سیاسی قوتوں کے پاس آخری آپشن جو ہوتا ہے وہ لانگ مارچ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس پر بات کریں گے ہم، لیکن ابھی مجھے آگے بڑھنا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، سلمان صاحب تو کنفیوز ہیں، انہیں نہیں پتا چلا بلاول نے ایسا کیوں کہا۔ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے کہ صدر کوئی گڑبڑ کر سکتے ہیں اس معاملے پر؟ کوئی اختیار ہے ان کے پاس؟ دیکھیے، پہلی تو بات یہ ہے کہ جب آپ کے پاس تجربہ کم ہو اور آپ کی قسمت جو ہے وہ عقل سے زیادہ رول پلے کرے آپ کا حیثیت بنانے میں، تو آپ اس قسم کی غلطیاں کرتے ہیں۔ کیونکہ بلاول صاحب جس مقام پہ ہیں وہ کوئی پولیٹیکل سٹرگل سے تو وہ مقام حاصل نہیں کیا، وہ تو خاندانی انداز سے انہیں مل گیا ہے، قسمت نے جو ہے نا، قسمت نے ایک رول پلے کیا ہے۔ ہاں، وہ میں جب تصویر میں دیکھتا ہوں نا کہ بلاول بول رہے ہیں، پیچھے اعتزاز حسن کھڑے ہیں، وہ اور جو پہلے اسپیکر جو چیئرمین تھے رضا ربانی صاحب کھڑے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ یہاں تو عقل پہ قسمت غالب آ گئی ہے، عقل پیچھے کھڑی ہے، قسمت آگے کھڑی۔ تو یہاں بھی یہی ہوا ہے کہ قسمت کے دھنی تھے، تو لہٰذا اس قسم کی باتیں جو انہوں نے کی ہیں جو کہ غیر ذمہ دارانہ ہے بات۔ میرے نزدیک فارن منسٹر عام طور پہ یہ ہم نے دیکھا روایتی طور پہ فارن منسٹر پاکستان کا ڈومیسٹک پالیٹکس پہ بڑے بڑے بیان نہیں دیتے ہیں روایتی طور پر، کوئی تھوڑا بہت کہہ دیا جب وہ آفس میں ہوتے ہیں۔ جب وہ آفس میں ہوتے ہیں تو وہ عام طور پہ فارن پالیسی سے کنفائن کرتے ہیں، لیکن چونکہ یہاں یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں بنیادی جو جھگڑا ہے وہ یہی ہے کہ آپ فیصلے کو غیر ضروری طور پر ڈیلے کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ سارا ہے۔ اور پھر یہ کنفیوژن تو پیدا ہوگا
کہ پرائم منسٹر صاحب 5 دن جا کے لندن بیٹھ جاتے ہیں، 9 تاریخ سے 13 تاریخ تک لندن بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمیں خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ گفتگو ہو رہی ہے، اس کا فیصلہ ہو گیا ہے، اس کا فیصلہ ہو گیا ہے، نواز شریف صاحب اس کو چاہتے ہیں، یہ ساری باتیں میڈیا کے اندر آئی ہیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد پاکستان میں بھی اسپیکولیٹو سٹیٹمنٹس ہیں آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں، یا تو ایک آدمی نے بیان دیا ہو نا، صرف عمران نے بیان دیا ہوتا پھر تو ہم کہتے ہیں عمران نے کیا۔ یہاں بیان اب وہ کتنے مل جاتے ہیں، ڈیفینس منسٹر کے بیان ہیں، کبھی اس کے بیان ہیں، کبھی وہ انٹیریئر منسٹر کے بیان ہیں۔ یہ اس قسم کی روایت کو سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، میرے نزدیک اس کا فیصلہ پرائم منسٹر صاحب کو ڈیسیجن لے لینا چاہیے تھا کہ ایسا کون سا مسئلہ ہے، بڑی 2-3 سمپل پرنسپل اس میں انوالو ہیں، میں یہاں ذکر نہیں کرنا چاہتا، 2 پرنسپل اس میں سمپل انوالو ہیں، آپ نے کس پرنسپل کو فالو کرنا ہے، ختم یہ بات۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ سارا ریکارڈ کوئی اتنا لمبا کام اس لیے نہیں ہوتا کہ جن لوگوں کی پینل جاتی ہے وہاں پہ وہ پورا ریکارڈ کیریئر ساتھ جاتا ہے، جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون کتنے پانی کے اندر ہے، اور اس میں پرائم منسٹر کو فوری طور پر فیصلہ کر دینا چاہیے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے بیانات دینے کی ضرورت ہی پیش نہ آتی اگر بر وقت فیصلہ کر لیا جاتا۔ صافی صاحب، آپ تو اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، وزیر خارجہ اتنے جارحانہ موڈ میں کیوں دکھائی دے رہے ہیں، کیوں ایسے بیانات دے رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، وزیر خارجہ نے جو بیان دیا ہے اس کا ایک پس منظر ہے۔ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ اچانک ہی جو پی ٹی آئی کے ایسے اراکین یا ایسے رہنما جو اہم آئینی عہدوں پہ فائز رہے ہیں، ان کا ضمیر اچانک جاگ اٹھتا ہے اور آئینی طریقہ کار میں بھی وہ روڑے اٹکاتے ہیں۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کے دوران ایوان صدر کا اور اسپیکر آفس کا کیا کردار رہا تھا؟ جو ماضی قریب میں آئینی دفاتر کو سیاسی مقاصد کے لیے پی ٹی آئی نے استعمال کیا ہے، یہی بنیادی وجہ بلاول بھٹو صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے اور اس کی وجہ بنی ہے، اور یقینی طور پر اپنے والد صاحب سے انہوں نے مشورہ کیا ہوگا جو پاکستانی سیاست کو بھی بہتر جانتے ہیں اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو بھی وہ بہت قریب سے جانتے ہیں۔ اگر آصف زرداری صاحب کا مشورہ اس میں شامل نہ ہوتا تو اب تک اس کی وضاحت آ چکی ہوتی۔ ہم بار بار یہ لفظ سنتے ہیں کہ ایک بڑی تعیناتی میں ایوان صدر کا کردار کسی ڈاک خانے سے زیادہ نہیں ہے، لیکن اسی ڈاک خانے نے کئی آئینی امور کو کافی مدت تک صرف سیاسی انا کی تسکین اور اپنی لیڈر کی خواہشات کے مطابق روکے رکھا تھا۔ بالکل ڈیفرنٹ ہے ڈاکٹر صاحب، لیکن اس میں اس معاملے میں بھی صدر 14 سے 15 دن تک یہ فائل روک سکتا ہے، جو سب سے خطرناک کام ہوگا اگر ایسا ہوا۔ جو ایوانی صدر نے اس فائل پہ کسی وجہ، ان کے پاس کئی وجوہات ہے، اب بھی صدر کا جو عہدہ ہے وہ کوئی چھوٹا عہدہ نہیں ہے، ان کو کافی پریویلیجز حاصل ہے۔ اس عہدے اگر انہوں نے 10-15 دن تک اس فائل کو روکے رکھا، اور یہ ملک جو ہے جو اتنی بڑی آرمی، کیا یہ ہم افورڈ کر سکتے ہیں کہ 10 میں فرق بھی بہت ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشنل پروویژنز میں فرق ہے، فرق بہت فرق ہے، بالکل فرق ہے، لیکن میں ان ممکنات پہ بات کر رہا ہوں جو ماضی میں پی ٹی آئی کا ان کی ایک روش رہی ہے۔ ایسے میں دیکھیں صدر صاحب جو ہے ان کے پاس اختیارات بے تحاشا ہے۔ یہ جو ہمارے جو دوست بیٹھے ہیں، اگر اس پہ تھوڑا سا یہ دیکھ لے، ان کو معاہضہ اگر یہ صدر صاحب انکار کر لے اس پوری صورتحال میں، یا وہ بیمار پڑ جائے، کیونکہ ہم ایک ایسے سٹیج پہ پہنچ چکے ہیں جہاں پہ زیادہ دن نہیں ہے، یہ تعیناتی 29 نومبر سے پہلے ہو جانی چاہیے۔ بیچ میں 1-2 دن ایسے ہیں جس کے لیے سارے پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں۔ اس کو یہ جو بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھی ہیں وہ بھی بہتر جانتے ہیں، اور پی ٹی آئی کو بھی اس کا پتہ ہے، اور پی ڈی ایم کو بھی ان 2 دنوں کی اہمیت کا پتہ ہے۔ اگر ان 2 دنوں کے لیے بھی ایوان صدر کی جانب سے جو کوئی مبینہ شرارت ہو گئی، جس کی جانب بلاول بھٹو صاحب نے اشارہ کیا ہے، تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ بات اتنی سادہ نہیں ہے۔ صدر کو اگر اس عہدے سے پی ڈی ایم ہٹانا بھی چاہیں گی، وہ بہت مشکل ہے، معاہضہ کے ذریعے ہی صدر کو ہٹایا جا سکتا ہے، اور امپیچمنٹ ان حالات میں بالکل ممکن نہیں ہے پی ڈی ایم کے لیے، وہ تب بھی ممکن ہوگا۔ کبھی بھی ناممکن ممکن ہو سکتا ہے پاکستانی سیاست میں، لیکن ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں
आया सब एक एक करके खान साहब ने जो महाज खोला था वो बंद करते दिखाई दिए। अमरीकी साजिश के बयानिए से वो पीछे हटे, फिर आर्मी चीफ वाले मामले पर भी वो पीछे हटते दिखाई दिए हैं। ऐसे में हमें हुकूमत भी कुछ गायब नज़र आ रही है। वज़ीर आज़म गायब हैं, वज़ीर दाखिला जो हैं वो भी कोई बात करते दिखाई नहीं दे रहे। मरियम लंदन में है लेकिन खामोश है। तो ये एक पुरअसरार खामोशी नहीं लग रही आपको हुकूमत की तरफ से? जो हमारे साथी रशीद साफ़ी साहब की आइनी तशरीह आज दी है, मैंने तो कभी ये पहले कहीं सुनी नहीं। अच्छा, शायद मेरी मालूमात आइन के बारे में नहीं है। प्रोफेसर साहब बैठे हैं, ये हतमी फैसला दे दें। हमारी तसीह और तालीम जो है उसका वो फ़राइज़ ज़रा नहीं सिर्फ आप पीटीआई वो के फरारी- सर, अगर पीटीआई कि वो की जो आप माजी 15 पे दिन वो नजर बैठे डालेंगे रहेंगे तो वहाँ आपको पे। ज्यादा आईनी मतलब ये आईनी मामलात में उलझने की ये जरूरत इतनी नहीं है। ताकत आपने जोर आजमाई अलवी साहब में कहाँ से वो की है? और जहाँ तक ये कह रहे हैं कि पीटीआई की रवश, ठीक है, आपको लगता है ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता, लेकिन हमारे प्रोग्राम की यही खूबसूरती है कि इख्तलाफ राय होता है लेकिन एहतराम राय भी होना चाहिए। मुझे आगे बढ़ना है सलमान साहब, मैं आगे बढ़ना है आपने, वैसे ही आप हमें वो करके आगे हुकूमत की बढ़ना। पुरअसरार खामोशी पर आपको नहीं लगता कि वज़ीर आज़म खामोश हैं, वज़ीर दाखिला गायब हैं, मरियम लंदन में बैठी हुई हैं लेकिन खामोश दिखाई दे रही हैं, ये हो क्या रहा है? देखें, ये जो सवाल आपने किया था उधर से तो जवाब नहीं आया। आपको इमरान खान साहब ने जो शोर डाला हुआ है उसमें वो गेन करते नज़र आ रहे हैं। बात ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब को एक्टिव होना चाहिए, लेकिन जो इतलात है, बात ये कि मैं लंदन की हद तक जानता था कि उनको टेम्परेचर कोई 102 के करीब था। अच्छा, फिर आए हैं पाकिस्तान के अंदर तो उनको जो डेंगू बुखार की तशखीस हुई है, मेरी कोविड इत्तला के सुना था हमने मुताबिक तो। कल उनका वर्किंग डे शुरू हो रहा है। अच्छा, तो बात लेकिन है इस कि दौरान वो जो मुलाकातें कर पुरअसरार रहे हैं। खामोशी की बात है, देखें ये सारा कुछ खुल के सामने आ जाएगा। बोलने से ज़्यादा इक़दामात की वो अहमियत होती है। और बात यह कि कल भी हम यहाँ पर जो बात डिस्कस कर रहे थे कि जो पाकिस्तान के रियल इश्यूज़ हैं उस पर भी कोई बंदा बात करता नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की माशी सूरत को डिस्कस करते हुए किसी एक की हमने ये किसी एक ने कहा हो कि इस शख्स ने यहाँ पर संजीदगी इख्तियार की है। मैं समझता हूँ कि ये जो इशू था इससे पहले वो जो भी साफ़ी साहब भी जो बात कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि सबकी रवायात सामने है कि कौन कैसे करता है। लेकिन मैं तो एक मोटी बात करता हूँ, वो जो कहा जाता है कि जी सदर साहब रोक सकते हैं, ये गवर्नर नहीं है, ये पाकिस्तान का आर्मी चीफ है। इससे पहले कोई रवायत ऐसी मौजूद नहीं है और ख़ुद उन्होंने कहा है कि एडवाइस आएगी, एडवाइस में आगे भिजवा दूंगा। मेरा ख्याल इसको इशू नहीं बनाना चाहिए था। और आने वाले आर्मी चीफ को भी मैं समझता हूँ कि देखिए, जब अदारे अपने मकासद तक महदूद हों, इस अदारे का सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर एहतराम रहा है, होना चाहिए, इसलिए कि ये पाकिस्तान की जुग्राफियाई सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी उन पर है। और इस अदारे ने नजरियाती वो सर आपको आपके ज़ुम्मे हम लगा देते हैं, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान में कुर्बानियों की एक तारीख रकम की है। और वो जो आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया उस पर मैं ज़रूर आऊँगा कि सब कुछ गवा के होश में आए तो क्या हुआ कि अमरीकी बयानिया भी गलत हो गया। उसके बाद आर्मी चीफ की तकरीर पे अब सबसे ज़्यादा वो कहते नजर आ रहे, वो जी आप आईनी तौर पर कहते हैं हमें तो कोई इतराज़ नहीं है। और सबसे अहम बात जो आज के अखबारात में कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने कुछ नहीं भी किया था तो वो रोक लेते, तो बात है कि सब कुछ आप करने के बाद वहीं आके खड़े हो गए हैं। अब आपने देखना है कि नेक्स्ट वीक के अंदर उन्होंने पिंडी जाना है। और पिंडी के बारे में देखें, पिंडी एक पाकिस्तान का अस्करी अलामत के तौर पे देखा जाता है और वहाँ पर भी वो कोई गड़बड़ नहीं करेंगे, इसलिए कि हालात ने उन्हें बहुत कुछ सिखा दिया। और सदर साहब जो असल काम कर रहे हैं ना, वो जो पसे पर्दा उनका एक मुफाहमना अमल, खुदा करे कि ये अमल जो है कामयाबी से इमकिनार हो और मामलात आगे की तरफ चले, क्योंकि ये सब कुछ चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, ना मुल्क चल रहा है ना मुल्क की मुश्किल चल रही है। जाएंगे वहाँ कोई गड़बड़ नहीं होगी। खान साहब एक एक करके महाज बंद करते दिखाई दे रहे हैं। डॉक्टर साहब क्या लगता है आपको, कुछ मामला तय हो रहे हैं या मामला उनके हक में जाते दिखाई दे रहे हैं? इसका जवाब मैंने कल दिया था कि जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो एक वक्त में एक से ज़्यादा स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करते हैं और एक से ज़्यादा बातें करते हैं जी। और फिर जब सिचुएशन डेवलप होती है तो उसके बाद फैसला किया जाता है कि इन रास्तों में से कौन सा रास्ता अप्लाई किया जाए, क्योंकि पॉलिटिक्स में कोई हर चीज़ का जवाब हाँ या ना में नहीं होता। पॉलिटिक्स में ऑप्शंस होते हैं, चॉइसेस होती हैं और हर ऑप्शन और हर चॉइस की कॉस्ट भी होती है, बेनिफिट भी होता है। और आपको ये कैलकुलेट करना होता है कि इसमें से कौन सा रास्ता मैं इख्तियार करूं जिसमें मेरी कॉस्ट कम हो, बेनिफिट ज़्यादा हो। और अगर कॉस्ट हो रही है तो उस कॉस्ट को हम किस तरह मिनिमाइज़ करते हैं। तो उसकी वजह से आपको ये चीज़ें नज़र आ रही हैं।
یہ جو پالیٹکس کی اسٹریٹجی جو ہوتی ہے وہ کوئی تبلیغی لیکچر نہیں ہوتا کہ اس میں کنسسٹنسی کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں. انکنسسٹنسی جو ہے وہ پولیٹیشین کا ایک بڑا خاصہ ہے. پولیٹیشین ایک بات کرتا ہے دوسری بات کرتا ہے کیونکہ وہ ایک خاص کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوتا ہے. آپ اس کانٹیکسٹ سے باہر نکالیں گے تو اس کے معنی کچھ اور نکل جاتے ہیں. تو جب عمران صاحب 26 کو آئیں گے تو ہمیں نہیں معلوم سچویشن کیا ہوگی. 26 تاریخ کی سچویشن 27 تاریخ کی سچویشن پھر ڈیسائیڈ کرے گی کہ جو کون سا بیانیہ انہوں نے پش کرنا ہے, کس طرف کو انہوں نے جانا ہے. اور پھر یہ ہے کہ 26 اور 27 اور آج کے درمیان بھی کچھ ڈیولپمنٹ ہونے کا امکان ہے, جن ڈیولپمنٹ کا 26 تاریخ پہ اثر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی بعد کی صورتحال پہ اثر ہو سکتا ہے. یعنی حالات کو دیکھتے ہوئے اپنی حکمت عملی طے کریں گے. خان صاحب, صافی صاحب, وزیر اعظم کی خاموشی پر میں بات کر رہی ہوں. آپ ویل انفارمڈ ہیں کیونکہ آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں اتنے خاموش ہیں وزیر اعظم؟ وزیر داخلہ بھی ہمیں بیانات دیتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. دیکھیے, خاموشی کا تو مجھے سچی بات ہے کہ ان کی خاموشی کا تو زیادہ بیماری کا جو ہمیں بتایا گیا اس سے زیادہ ہمارے پاس انفارمیشن نہیں ہے, اور اپنے وہ دفتری امور نہیں انجام دے پا رہے. اور آج ان کی آپ کو پتہ ہے کہ ایک قریبی جو ان کا بہت جو ایک ان کے سیکٹری کی والدہ کی بھی وفات ہو گئی تھی, اس کے حوالے سے بھی ان کا صرف ایک بیان سامنے آیا تھا. تو ابھی تک وہ منظر عام پہ نہیں آ رہے, تو اس حوالے سے تو زیادہ انفارمیشن نہیں ہے. لیکن دیکھیں, اسحاق ڈار صاحب جو اس وقت یہ سارے معاملات دیکھ رہے ہیں, ان کا صدر پاکستان سے ملنا, اور تھوڑا سا آپ ماضی قریب میں چلے جائیں کہ کچھ دن پہلے صدر صاحب لاہور تشریف لے کے گئے تھے, وہاں پہ ان کی ملاقاتیں ہوئی تھی. پھر اسحاق ڈار صاحب کی ملاقات کے بعد بلاول بھٹو صاحب کی پریس کانفرنس, جو میرے جو فاضل دوست ہے اس تھیوری سے تو بالکل ان کو اتفاق نہیں ہے, لیکن جس جماعت کے حوالے سے ایک سائفر کا ایک کاغذ لہرا کے کئی دنوں تک اس ایک کاغذ پہ کھیلا گیا. پھر ڈپٹی سپیکر کے معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے, سپیکر کا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے. ایوان صدر کو بھی ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ کسی زمانے میں وہ آرڈیننس فیکٹری بن گیا تھا, لیکن اس کے فوراً بعد جو ہے جب یہ حکومت آئی تو معمول کی جو قانون سازیاں تھی اس پہ بھی ایوان صدر کی طرف سے کئی نوٹس آ کے واپس پارلیمنٹ کی طرف سے وہ بھجوا دیتے ہیں. یہ تمام صورتحال جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب, وہ ایک ذمہ دار کی جو اس وقت ذمہ داری بھی انتہائی اہم ہے. پی ڈی ایم میں بھی ان کی جو ہے ایک خاص اہمیت ہے. ان کا صدر پاکستان کے حوالے سے یہ بیان دینا کسی پس منظر سے خالی نہیں ہے. میں نے جو پہلے گفتگو کی وہ ان ممکنات اور امکانات بھی کی ہے جس کے تحت پیپلز پارٹی نے مناسب سمجھا تھا کہ صدر پاکستان کو وقت پہ وہ انتباہ کرے, اور کئی چیزیں ماضی کی ایسی چیزیں ہو چکی ہے جس سے بچنے کے لیے موجودہ قیادت جو ہے پی ڈی ایم کی اس طرف نہیں جانا چاہتے. کوئی آئینی بحران پیدا نہ ہو, اداروں کے درمیان ایک دفعہ پھر تصادم کی کیفیت نہ ہو, اس حوالے سے ان کا اشارہ تھا. اور وہ میرے خیال میں وہ اشارے جو جہاں پہ وہ کرنا چاہ رہے تھے وہاں پہ وہ اشارے موصول ہو چکے ہیں. جہاں سے اب ایوان صدر سے بھی رد عمل کا انتظار ہے, اور جہاں پہ تعیناتی ہونی ہے وہاں پہ بھی رد عمل کا انتظار ہے. اگر اس میں کوئی حقیقت نہیں ہوگی تو یقینی طور پہ ان اہم اداروں سے رد عمل سامنے آ جائے گا. لیکن اس سے پہلے 26 نومبر کو خان صاحب پنڈی پہنچ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 26 نومبر کو سرپرائز دینے والے ہیں. تو سرپرائز کیا ہو سکتا ہے, انہی ممکنات پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت سیاسی قیادت ایک دوسرے کو آنکھیں دکھانے اور ٹانگیں کھینچنے میں مصروف ہے, جبکہ معاشی حالات دگرگوں ہیں. معاشی استحکام سیاسی استحکام کے ساتھ مشروط ہے. استحکام کی کوئی صورت بنتی نظر آ رہی ہے یا سب آپ کو؟ مجھے ایک چیز سمجھا دیں, اور میں سنجیدگی سے کہہ رہا ہوں. اپریل والا سارا معاملہ کیوں ہوا تھا, سرزد کیوں ہوا تھا؟ اس لیے ہوا تھا کہ یہ جو عمل اب ہو رہا ہے اس میں سے عمران خان نکل جائے. اچھا, یہ سب کو پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ عمران خان ہوگا تو پتہ نہیں کیا کرے گا. وہ فلانے کو بنا دے گا, یہ کرے گا, وہ خطرے سے خالی چیز نہیں ہوگی. اپریل کا معاملہ ہو گیا, وہ اس میں سے نکل آیا, وہ اس میں
बीच में असर अंदाज हो नहीं सकता, सकता। चाहे भी तो फैसला करना है। जिस इदारे की दिफा की जिम्मेदारी सलमान गनी साहब ने हमेशा बहुत खूबसूरती से निभाई है, उस इदारे ने और हुकूमत जो है इनके दरमियान है। बीच में इमरान खान कहाँ आता है? ठीक। आपने भी फतवा जारी कर दिया, यहां पसपाई हो गई, यहां लेट गए, यहां से बैकआउट, सारा कुछ हो गया, लेटे हुए हैं, नाकारा हो गए हैं, कुछ नहीं है, सारा कुछ आपके इख्तियार में है, वही फैसला कर लें। ठीक। असेंबली भी आप डिसॉल्व कर सकते हैं, टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट बनानी है वो भी आप कर सकते हैं, हर चीज आप कर सकते हैं। जैसे आपने अप्रैल का चीज वो कर ली। अब ये जो है इसमें इमरान खान आता नहीं। इमरान खान ने तकरीरें करनी हैं, लोग इकट्ठे करने हैं, जलसे करने रावलपिंडी या रबात या गुजर खान या जहां भी है, तो लोग तो वो पूरे साल से कर रहा है, तकरीरें ही कर रहा है ना। उससे ज्यादा कोई बाजुके चला रहा है, उससे ज्यादा कुछ और कर रहा है। एक दफा वो आए थे 25 वो जो मई को, वो भी वापस हो गए थे। अगर आपका नकम्मापन इतना ज्यादा हो गया है कि कुछ चल नहीं रहा, हुकूमत नहीं चल रही, माशी जो हालत है सबके सामने है। कल आपने कहा नहीं ये इसहाक डार तो ये कह रहे हैं, वो है। आज के अखबारें आप पढ़े, सारी की ऑन एवरी फ्रंट आपको मुश्किल है। आपके बॉन्ड्स जो हैं वो इसहाक डार कहते हैं हम पे करेंगे, इंटरेस्ट रेट्स बढ़ गए हैं, हमारे बॉन्ड्स पे इंश्योरेंस रेट इतना हो गया है कि नाकाबिले यकीन है। क्योंकि आज आप बॉन्ड निकाले, कोई इसमें इन्वेस्ट नहीं करेगा, बाय नहीं करेगा। ये हमारी हालत है। इख्तियारात आपके पास हैं, ठीक है, हुकूमत आपके पास है, इदारा आपके पास है। अब वन पेज वो नहीं रहा जो इमरान खान, अब वन पेज और नौयत का है। ठीक है, आप कह रहे हैं बॉल आपके कोर्ट में है, तो फिर क्यों नहीं हालात संभल रहे? इस्तेहकाम कैसे मुमकिन होगा? बड़े तल्ख हक़ाइक़ हैं जिनका जिक्र किया गया है कि 11 अप्रैल का ड्रामा क्यों हुआ था और 2018 की मनसूबाबंदी कैसे हुई थी। देखें, जो मनसूबा साज है वो तो ये चाहते हैं ना कि मुल्क चले। उनको ये बताया गया था कि जी ये जो तब्दीली का अमल होगा ये पाकिस्तान के अंदर सियासी और मुआशी इस्तेहकाम लेके आएगा, ये पाकिस्तान के मामलात आगे की तरफ चलेंगे, अदारे मजबूत होंगे और जो बड़े फैसले हैं पार्लियामेंट के अंदर होंगे और पार्लियामेंट के अंदर प्राइम मिनिस्टर जवाबदेह होगा। लेकिन फिर क्या हुआ? बात ये कि हम जिस आईने पाकिस्तान के तहत हम दिन रात कहते हैं आइन और कानून की बालादस्ती, कोई भी उस पर चलने के लिए तैयार नहीं होता। हर शख्स अवाम से वोट लेके मसनद इक़्तिदार पे पहुंचता है और मसनद इक़्तिदार पे पहुंचने के बाद उनके जाती एजेंडाज होते हैं। फिर वो जो स्ट्रगल के लोग याद आते हैं, फिर बाहर से मशीर लाए जाते हैं और वो वापस दौड़ जाते हैं। देखिए, पाकिस्तान के इश्यूज के हवाले से अगर पाकिस्तान के सियासतदानों ने संजीदगी ज़ाहिर की होती तो फिर सहारों की जरूरत ना पड़ती। ये दरअसल वो सहारे हैं जिनकी वजह से 11 अप्रैल होता है और 2018 होता है। और आज भी जब आप यहाँ कहा जाता था कि कौम उनके साथ है, भाई अगर कौम उनके साथ है हम उन्हें सलाम भी पेश करेंगे, वो कौम के जरिए चोर दरवाजों पे एतमाद ना करें, सारे ना ढूंढें। जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, इस्तेहकाम की कोई सूरत बनती दिखाई दे रही है डॉक्टर साहब? मईशत से मुझे एक ख्याल आया, आज शाम से कुछ हमारे मीडिया में लोग उछल कूद कर रहे हैं कि वो जो हो रही थी ना कॉन्फ्रेंस वहाँ इजिप्ट में, उन्होंने ये फैसला किया है कोई फंड बनाएंगे जो इफ़ेक्ट हुए हैं इससे तब्दीली एनवायरनमेंट से, उनकी मदद करेंगे। अच्छा, हमारे वाले खुश हो रहे हैं कि चलो जी एक और रास्ता मिल गया पैसे मिलने का। मतलब ये क्या पॉलिसीज़ हैं, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उस मुल्क की, जो इस बात पे खुश होते हैं कि बाहर से हमें पैसा मिलेगा। वो अलग बात है कि एनवायरनमेंट का जो फैसला हुआ है उसकी इम्प्लीमेंटेशन में 36 प्रॉब्लम्स हैं उसके अंदर। यूरोपियन कंट्रीज उससे एग्री नहीं करते, अगरचे वो बना दिया है, अभी यूरोपियन कंट्रीज उस पर एग्री नहीं करते। और पता नहीं कब वो फंड बनेगा, कब उसमें पैसा आएगा, कब पाकिस्तान को मिलेगा। और पाकिस्तान वाले अभी से बगलें बजा रहे हैं इस्लामाबाद में कि जनाब देखिए हमारी डिप्लोमेसी की कामयाबी है कि हमारे मिनिस्टर साहिबा गईं और उन्होंने ये चीज़ करवा दी। अब ये नहीं बताते कि इस पॉइंट पे पिछले 20 साल से बहस हो रही है कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उन्होंने एनवायरनमेंट को ज़्यादा ख़राब किया है और जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उनकी इंडस्ट्रियलाइजेशन इतनी कम है कि वो गैसेज रिलीज़ नहीं करते इतनी, तो उनको जो है एनवायरनमेंट पे खर्च करना चाहिए। तो पिछले 15 साल से ये 20 साल से काम इमदाद पर तो मईशत नहीं चल सकती ना। सब स्टेबिलिटी कैसे आएगी? साफी साहब जी, मैं आपका सवाल नहीं सुन सका। इमदाद पर मईशत नहीं चल सकती, इसी बात पर सब जोर दे रहे हैं, तो फिर स्टेबिलिटी कैसे आएगी? हम आगे कैसे बढ़ेंगे?
جی بالکل، امداد پہ تو کبھی بھی ریاستیں نہیں چلتی، اور اسٹیبلٹی تو اس صورت میں آئے گی جو آپ نے اپنے ابتدائیہ میں کہا کہ پاکستان میں سیاسی استحکام ہو۔ اللہ بھلا کرے خان صاحب اقتدار میں ہو تو بھی معیشت کے لیے تباہ کن، اور اقتدار سے باہر ہو، اپوزیشن میں ہو تو اس سے بھی زیادہ خطرناک۔ خان صاحب جس طرح توشہ خانہ کے لیے ہلاکو خان ثابت ہوئے تھے، معیشت کے لیے اس سے بڑھ کے چنگیز خان ثابت ہوئے۔ تو یہ اس بیچاری یہ جو کمزور سی حکومت ہے، جس کو کبھی ایک وزیر خزانہ ان کو لانا پڑتا ہے، کبھی لندن سے اسحاق ڈار صاحب کو بلانا پڑتا ہے، ان کی بس کی بات نہیں ہے۔ یہاں پہ جو گیم چینجنگ جو منصوبے تھے، اس کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان کا سیاسی عدم استحکام ہے۔ چائنیز چیخ چیخ کے کہتے رہے کہ پچھلے 4 سال کے دوران سی پیک کے ساتھ پریویس گورنمنٹ نے کیا تھا۔ ابھی محمد بن سلمان یہاں پہ آ رہے تھے ایک بڑی انویسٹمنٹ کے ساتھ، اور یہاں پہ اعلان ہوا کہ اسلام آباد کا محاصرہ ہوگا۔ میں کل بھی آپ کے پروگرام میں میں نے گزارش کی تھی، جب آپ محاصرہ کریں گے دارالخلافہ کے شہروں کو، آپ بند کریں گے، روڈوں پہ آپ موجود ہوں گے، آپ دنیا کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اس صورتحال میں ہم کس طرح یہ توقع کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت جو انتہائی کمزور ہے، انتہائی بے بس سی ایک ہمارا جو ایک سسٹم ہے، وہ کس طرح سنبھلیں گا؟ دنیا بھر میں اس وقت آپ جانتی ہے کہ ریسیشن ہے۔ یو کے میں آئے روز وزیر اعظم تبدیل کیے جا رہے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ وہاں پہ معاشی بدحالی ہے۔ اسی طرح آپ یورپی ممالک کے دیکھیں، جہاں پہ ناروے اور سویڈن جیسے ممالک میں لوگ گیس نہ ہونے کی وجہ سے لکڑیاں جلانے پہ مجبور ہے، اور لکڑیوں کی قیمت کہاں تک پہنچی ہے، یورپ کی یہ رپورٹیں ہیں۔ تو پاکستان جیسے ممالک جن کے پہلے سے اکانومی انتہائی کمزور ہے، اس میں ہمیں جو زیادہ ضرورت ہے وہ حکومتوں کے ساتھ ساتھ ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ہماری جتنی بھی سیاسی قوتیں ہیں، سب کو مل کے اس اہم مسئلے پہ توجہ دینی ہوگی۔ لیکن جس طرح یہ حکومت آج چینی مافیا کے سامنے یہ بھی سیاسی قیادت کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ سیاست میں مثبت پیش رفت کی امید کے ساتھ ہمیں اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔